السلام علیکم میرے پیارے ہم بطنوں عزیزوں دوستوں بہنوں بھائیوں کیسے ہیں آپ سب خرید سے ہیں ہیں؟ ناظرین ایک اور بریکنگ نیوز کی خدمت میں لے کے آئے ہوں حافظ آباد میں جو بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا میاں بیوی بی کے ساتھ میاں بیوی بی کو تشدد کیا گیا اور ان کی بیوی بی کے مباشرت کی ویڈیوز لیک کر کے وائرل کر دی یہ اصل حقیقت کہاں کی ہے کدھر کی ہے جی؟ مانگٹ گاؤں ہے اور علی رزق کی فیملی کے ساتھ انتہائی شرمناک ارکات کی گئیں اور انتہائی ظلم ان کی بیوی کے ساتھ جو کیا گیا یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش ہے یہ تھانہ کسو کی کا ہے زلہ حافظہ باد ہے یہ واقعہ تو آتا ہے پچیس اپریل کو اور اب یہ سامنے کیوں آیا ہے اور ایف آئی آر اس کی تو دو جون کو کرتی ہے یہ بتائیں گے چار ملزمان جو ہے نا وہ پولیس مقابلے میں ہلاک ہو چکے ہیں اس کی اصل حقیقت کیا ہے کہ اب تک کتنے ملزمان گرفتار ہو چکی ہیں اور کتنے ملزمان پولیس مقابلے میں ہلاک ہو چکے ہیں اس کے بہانہ کس ہوکی کا جو ایس ایچ او صاحب ہیں مشتاق نون وہ کیوں معطل ہو چکے ہیں وہ اس وجہ سے معطل ہوئے ہیں کہ انہوں نے اس کیس کو سنا نہیں ہے یا انہوں نے دیر سے کر دیا ہے یہ بھی آپ کو بتاؤں گا اس کے بعد حافظہ بار جو پی او صاحب ہیں آتف نظیر صاحب بہت ہی دبنگ قسم کے آفیسر ہیں پی او صاحب ہے آتف نظیر صاحب انہوں نے اس واقعہ کا نوٹس لیا تھا یہ بھی حقیقت آپ کو بتاؤں گا اس کے بعد یہ جو جھوٹ پر مبنی لوگ سوشل میڈیا پہ خواہیں پھیلا رہے ہیں خدا کے لیے اس کو بند کرو اس کا بھی اصل حقیقت اصل سی سی ڈی کے انچارج اجاز گجر صاحب اور آہد صاحب کا کیا اہم کردار ہے اس کے بعد چار ملزمان کا نام بھی آپ کو بتاتا ہوں ان کی ولدیت بھی بتاتا ہوں کہ یہ کیسے واقعہ پیش آیا ہے اس کے بعد یہ ملزمان کے نام ہے جی لائک والد مقصود یہ قادیانی ہے اس کے بعد خاور والد فیاض انساری یہ دو ہو گئے اس کے بعد تیسرا ہے جی ملزمان ہے اکرام ریاست اور چوتھا ملزمان ہے چاند یہ چاند وہی ظالم انسان ہے جو ویڈیوز بناتا رہا اور ویڈیوز اس نے لائک کو بتایا اور لائک نے اس کو وائرل کر دیا اچھا جی یہ با آپ کو بتا چکا ہوں اصل حقیقت اب میں آپ کو ڈیٹیلنگ کے ساتھ بتاتا ہوں آگے جانے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے ویڈیوز کو پورا دیکھنا اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا شوشل پر جو سوشل میڈیا پہ چھوٹ پر مبنی اپنی ویڈیوز بنا رہے ہیں لوگ خدا رہ نہ چھوٹ پھیلائے کسی کی عزت کا معاملہ ہے اس کے بعد کسی کی بہن بیٹی کا نام مت لیں پہلے ان کی عزت تار تار ہو چکی ہے علی رضا صاحب کی عزت تار تار ہو چکی ہے اس کی فیملی کے ساتھ خدا نا جھوٹ مت پھیلائیں اس لیے آپ سے پوری صداقت کے ساتھ اور مصدقہ جو خبریں ہوتی ہیں وہ سامنے لے کے آیا کریں حق اور سچ پر ویڈیوز بنائے گا جھوٹ پر ویوز دینے کا کیا فیدہ ہے اچھا جی فارمیٹڈ چینلز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینلز کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل ایکن کو آل کر لیں تاکہ ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آر ایڈی آپ کے پاس پہنچ جائے منگٹ گاؤں ہے زلہ حافظہ باد کا اور یہ تھانیا کسو کی کا, کا واقعہ ہے جی یہ یعنی کہ میاں بی بی پچیس چار کو ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آتا ہے یہ نشانہ ورکوں جو علی رضا صاحب ہیں اپنی ہمشیرہ کے گھر سے واپس آ رہے ہوتے ہیں میں پہلے پچھلی ویڈیوز بنا چکا ہوں لیکن شارٹ کٹ بتاؤں گا جلدی جلدی بتاؤں گا کہ یہ جو ملزمان ہلاک ہوئے ہیں سوشل میڈیا پہ بتایا جائے کہ چار ملزمان ہلاک ہو چکے ہیں لیکن میں آپ کو بتاؤں گا کہ اصل حقیقت کیا ہے کتنے ہلاک ہو چکے ہیں پولیس مقابلے میں موٹر سائیکل پہ جا رہے ہوتے ہیں تو راستے میں رفع حاجت کی جو حاجت ہے وہ محسوس ہوتی ہے ان کی بیوی کو تو اس کی بیوی وہاں کھیتوں میں چل جاتی ہے اور یہ جو علی رضا صاحب ہیں یہ مین روڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں وہاں جو ہے نا لائک وال مقصود آتا ہے کہ بھائی تم یہاں کیوں کھڑے ہو ہمارے اس پنڈ میں اس گاؤں میں اس نے کہا بھائی میری بیوی ساتھ ہے تو وہ رفع حاجت اپنے کر رہی ہے اس کے بعد یہ یعنی کہ واپس آ رہی ہے اس نے کہا یہ تمہاری بیوی نہیں ہے اس نے فوراں اس کی مرسیکل کی چابی نکال لی اس جو لائک قادیانی ہے ٹھیک ہے اس نے چابی نکال لی چابی نکالنے کے بعد اس نے اپنے دوستوں کو کال کی جو ملزمان اور اس کے ساتھی ہی ہیں دو سے تین لوگ وہاں مبینہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ یعنی کہ ادھر پہنچ جاتے ہیں تو وہ جو ہے نا دونوں میاں بیوی بی بی کو بٹھاتے ہیں موٹر سائیکل پر اور ایک قبرستان ہے کا وہاں قریب لے جاتے ہیں اور میاں اس میاں بیوی بی کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں اور کہتے ہیں اس کی بیوی بی کو کہ آپ جو آنا کپڑے اتارو یعنی کہ میں ابھی نام نہیں لانا چاہتا ان بے شرموں نے میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں یعنی کہ تشدد کرتے ہیں وہ واسطے ڈالتے ہیں پرانے پاک کے واسطے ڈالتے ہیں لیکن وہ نہیں مانتے اگر وہ یعنی کہ اس طرح کے بے حص اور بے شرم اور بے بےخیر قسم کے لوگ تھے جنہوں نے اس فیملی متاثرہ فیملی کے ساتھ انتہائی ظلم کیا انتہائی ظلم کا نشانہ بنایا ہے زیادتی کر لیتے ہیں اس کے بعد وہ جو چاند ہے وہ چاند ویڈیوز بناتا رہتا ہے اور وہ لائک کو جو لائک والے مقصود کا دیانی ہے اس کو شیئر کرتا ہے وہ کچھ دنوں کے بعد یہ واقعہ جب ہو جاتا ہے تو میاں بی بی رو رو کے گڑ گڑا گڑا کے میں پچھلی ویڈیو میں سب کچھ بتا چکا ہوں ڈیٹیلنگ کے ساتھ جو ابھی تک آپ نے میری ویڈیوز نہیں دیکھی تو میری آئی بیٹن میں جا کے وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں اس میں ساری ڈیٹیلنگ کے ساتھ بتایا ہوا ہے اچھا جی یہ اب حفظ آباد کے اچھا یہ واقعہ پیش آتا ہے تو وہ فیملی خاموش ہو جاتی ہے دو چار دن گزرتے اندر اندر سے اپنے آپ کو کوستے ہیں اور روتے ہیں میاں بی بی کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا انتہائی ظلم ہوا ہے تو وہ جو ہے نا کسی علی رضا صاحب ہیں وہ کسی فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ بڑھتے بڑھتے وہ پولیس تک پولیس کے کانوں تک بات پہنچ جاتی ہے پولیس کے کانوں تک بات پہنچتی ہے تو وہ ہائی پروفائل کیس بن جاتا ہے اور وہ ضلع حافظ آباد کے ڈی پی او صاحب آتف نظیر صاحب کے پاس یہ معاملہ پہنچ جاتا ہے تو وہ فوراں نوٹس لیتے ہیں اور دو جون کو یہ ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے یہ چار ملزمان اس میں نمزد ہیں وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ چار ملزمان نمزد کون کون ہیں اکرام والد ریاست چاند والد غوث اس کے بعد خاور والد فیاض انصاری اس کے بعد جو چوتھا ہے لائق والد مقصود یہ دیانی ہے یہ چار ملزمان کا نامزد کیا گیا تین ملزمان نامزد جو کیے گئے وہ نامعلوم ہے یہ واقعہ کرنے کے بعد اس طرح کا ہائی پروفائل کیس بنتا ہے تو دو ملزمان کو پولیس یعنی کہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتی ہے اور سی سی ڈی جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتی ہے تو ان میں سے دو ملزمان گرفتار ہو جاتے ہیں سب سے پہلے جو ملزمان خاور وال فیاض انصاری یہ کل پانچ جون کو ہلاک ہوا ہے پولیس مقابلے میں اس کو اس کے ساتھی چھوڑوانے آئے یعنی کہ جب انہیں پتا چلا کہ ایک بندے کو پولیس لے کے جا رہی ہے تو وہ تو سارے ہمارے راز کھول دے گا تو اس کو یعنی کہ انہوں نے پولیس کے ساتھ فائرنگ کی فائرنگ کا مقابلہ کرتے ہوئے تو وہ ہلاک ہو گئے اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے اس کے بعد آج آج جو واقعہ پیش آیا ہے لائک وال مقصود یہ آج 6 جون کو ہلاک ہو گیا پولیس مقابلے میں اسی طرح وہ جو اس کے دو ساتھی ابھی تک فرار ہیں پولیس کی کسٹڈی میں نہیں ہے اکرام اور چاند وہ پھر آتے ہیں پولیس کی گاڑی کے ساتھ اپنے بائک لگاتے ہیں اور یہ پولیس مقابلہ ہوتا ہے پولیس جب یہ پوزیشنیں سنبھالتی ہے تو ان کے اوپر یعنی کہ فائرنگ کرتے ہیں وہ پولیس کے اوپر فائرنگ کرتے ہیں تو ان کی جو فائرنگ ہوتی ہے اس کے ساتھیوں کے ساتھ جو اس کا ساتھی ہے لائک وال مقصود کا دیانی یہ جو اس کے ساتھی فرار ہیں ان کی فائرنگ سے وہ ہلاک ہو جاتا ہے دو ملزمان ابھی تک ہلاک ہوئے ہیں دو ملزمان ابھی تک فرار ہیں اکرام اور چاند پولیس ہائٹ اور فائل یہ کیس ہے اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہی ہے اور ایس ایچ او صاحب کیوں معطل ہوئے ایس ایچ او صاحب جو ہیں وہ محتل ہوئے ہیں مشتاق نون یہ اس کیس کی وجہ سے محتل نہیں ہوئے وہ رشوت کی کسی جو ہے وجہ سے کوئی رشوت لینے کے چکر میں وہ محتل ہوئے تھے اور وہ ابھی تک ان کے اوپر ایف آئی آر بھی ہو چکی ہے ڈی پی او صاحب نے جو عاطف نظیر صاحب ہیں وہ انتہائی پروفیشنل آفیسر ہیں کو دیکھا اپنے زیر نگرانی میں اور فوراں بولا ہے سی سی ڈی ٹیم کو سی سی ڈی کے انچارج ہیں اجاز گجر صاحب ان کا بہت اہم کردار ہے اس کے بعد جو ان کے ساتھ آہد تارر صاحب ہیں ان کا بھی بہت اہم کردار ہے سی سی ڈی میں کہ انہوں نے طرح ہائی ٹیکنالوجی کے کیس تھا اور جدید ٹکنالوجی کے لگا کر ان ملزمان تک پہنچے جو دو ملزمان فرار ہیں وہ بہت جلد جب میں ویڈیوز اپلوڈ کر رہا ہوں تو انشاءاللہ وہ بھی گرفتار ہو چکے ہوں گے لیکن یہ جو دو ہلاک ہوئے ہیں ان میں سے ایک پہلے پانچ جون کو ہوا ہے اور ایک چھے جون کو ہلاک ہوا ہے یہ جو سوشل میڈیا پہ افواہیں اور جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے یہ چاروں کے چاروں ملزمان ہلاک ہو چکے ہیں ایسی خبر بالکل جھوٹ ہے جو اصل حقیقت خبر ہے وہ آپ کے سامنے رکھی ہے جو دو ملزمان ابھی تک فرار ہیں اکرام اور چاند وہ بھی انشاءاللہ پولیس کی کسٹڈی میں بہت جلد انشاءاللہ پہنچ جائیں کیونکہ جدید ٹیکنالوجی کا سی سی ڈی جو ہے نا استعمال کر رہی ہے کیونکہ ڈی پی او صاحب جو ہے آتف نظیر صاحب زیر نگرانی یہ کیس دیکھ رہے ہیں فورا نے اس فیملی متاثرہ فیملی کو انصاف ملنا چاہیے اب ہمیں پتہ ہے اس بہن کا ہم نام نہیں لینا چاہتے پہلے پہلے ان کی عزت تار تار ہو چکی ہے لیکن علی رضا صاحب کا ایف آئی آر میں نام درج جائے خدارہ ان کی ایف آئی آر لوگوں کو شیئر مت کریں ان کی بیوی کا نام شیئر مت کریں کسی کی عزت ہے کسی کی بیوی بچے ہیں کسی کی فیملی ہے اور جو لوگ جھوٹی خبریں پھیلا رہے ہیں کسی اور لوگوں کا نام لے رہے ہیں کہ یہ بھی اس میں شامل تھے یہ بھی شامل تھے کوئی کسی کی یعنی کہ تسل بازی ہوگی مخالفت ہوگی خدا را کسی کا جب ایف آئی آر میں نام درج ہے وہی اصل ملزمان ہیں اور تین نامعلوم افراد ہیں جو پولیس کام کر رہی ہے اصل ہا اپنی حقیقت میں کام زیر نگرانی کر رہی ہے تو ان کو کام کرنے دیں جھوٹ مت پھیلائیں اس جھوٹ کی وجہ سے کسی اور لوگوں کا کیریئر تباہ ہو جائے گا تو یہ جو آپ کے سامنے حقیقت رکھی کہ چار ملزمان میں سے دو پولیس مقابلے میں ہلاک ہو چکے ہیں اس کے بعد دو ابھی تک فرار ہیں یہ آپ کے سامنے اصل حقیقت رکھی ہے ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ پاک اس فیملی متاثرہ فیملی کی مدد کرے اور ان کو انصاف دلوائے آپ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا اور ضرور بتانا کہ اس طرح کے جو انتہائی گرے ہوئے اور میرے پاس وہ الفاظ میں سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا ہے ویلیشن ہوتی ہے میں ابھی کیا ان کو بولوں جنہوں نے یہ کام کیا ہے خدا نہ پولیس کو اپنا کام کرنے دیں اور سی سی چارج ہیں اجاز گجر صاحب انتہائی پروفیشنل قسم کے آفیسرس ہیں اور ماشاءاللہ اللہ بہت اچھا اپنا کام کر رہے ہیں احترا ماشاء اللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں یہ کیس اس لیے ہائی پروفائل ہوا ہے کہ کیونکہ پورے علاقہ پورے یعنی کہ سیاسی شخصیت میڈیا کے لوگ اس کے بعد جتنے بھی اہل علاقہ کے بڑے بڑی شخصیات تھی وہ سب ایک یک برابر ہوئے اور انہیں آواز بلانے کی تب یہ ہائی پروفائل کیس, بنا کیس بنا یہ اس کیس کو نوٹس لیا گیا ڈی پی او صاحب نے اور یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دو ملزمان ہلاک ہو چکے ہیں پولیس مقابلے میں میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا جھوٹ مت پھیلائیں جھوٹ پر مبنی ٹک ٹاک پر یا اور فارم پہ اپنے ویوز کے چکر میں کسی کی, کی کیریئر اس طرح مت تباہ کریں کسی کی بہن بیٹی کا اس طرح ایف آئی آر آپ بار بار شیئر کر رہے ہیں اس کے بیٹی کا نام شیئر کر رہے ہیں علی رضا صاحب کا نام ٹھیک ہے ایف آئی آر اگر آپ کے پاس پہنچ چکی ہے لیکن جھوٹ مت پھیلائیں جو اصل مصدقہ خبر ہے صداقت ہے خبر میں یہ آپ کے سامنے رکھی ہے آپ نے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے اور آپ نے اس ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے اور جو پولیس اور سی سی ڈی پنجاب پولیس اور سی سی ڈی جو اپنا کام تبر توڑ کروائیاں کر رہی ہے ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں آئی جی پنجاب صاحب کو سلام پیش کرتے ہیں اس کے بعد ڈی پی او جو حفظ آباد کے ہیں ان کو سلام پیش کرتے ہیں جو جو اس ہائی پروفائل کیس میں اچھا ورک کر رہے ہیں ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں اور سی ایم پنجاب محترمہ مریم نواز شیف صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا اس فیملی کو انصاف تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے انشاءاللہ مل رہا ہے پرسنٹ مل چکا ہے انشاءاللہ بیس پرسنٹ بھی بہت جلد مل جائے گا لیکن ان کی جو عزت تار تار ہو گئی لٹی گئی ہے وہ واپس نہیں آئے گی اگر اس طرح کے واقعات ہماری ماں بہن بیٹیوں کسی قصبے کسی گاؤں میں شام کے بعد باہر نکلیں گی تو یہ واقعہ ہوگا انشاءاللہ پولیس اس طرح کے واقعات جو ہیں طرح لاہور میں دائیں بائیں یعنی کی کہ کیمرے سی سی ٹی وی جو کیمرے لگائے گئے ہیں بہت ٹیکنالوجی لگائی دی گئی ہے اسی طرح ہر گاؤں میں اگر سی ایم پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ اس طرح کے سی سی ٹی وی یا جدید ٹیکنالوجی لگا دے تاکہ ملزمان تک بہت جلد اس طرح کے واقعات انتہائی شرمناک واقعات سامنے آئیں فوراں پولیس ان کو گرفتار کر لیں جو اصل ملزمان ہے میں یہ آپ کے سامنے حقیقت خبر رکھی ہے آپ نے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے اور اب تک لیے اپنے میزبان مدسرمان کو اجازت دیجیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا نیکسٹ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ اور دبانگ انفارمیشن ویڈیو کے ساتھ